असलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो सोचिए, अगर एक माँ रात के सन्नाटे में सजदे में सिर रखकर रोते हुए कहे, या अल्लाह मेरी औलाद को दुनिया की बुराइयों से बचा ले, और कुछ ही महीनों में वही औलाद गलत रास्तों से लौट आए, बुरी संगत से बच जाए और माँ की आंखों का सुकून बन जाए, क्या ये मुमकिन है? तो आज मैं आपको कोई कहानी नहीं, कुरान का वो अमल बताने जा रही हूँ जिसे अगर औरत अपने घर में 41 बार पढ़ ले तो अल्लाह औलाद की तकदीर पर रहमत लिख देता है। लेकिन वीडियो छोड़ना मत, क्योंकि अगर तरीका जरा सा भी गलत हुआ तो असर रुक सकता है। तो एक माँ होती है जो दिन भर चूल्हे के पास खड़ी रहती है, बच्चों के कपड़े धोती है, सबका ख्याल रखती है, लेकिन रात को जब सब सो जाते हैं वही माँ चुपचाप रोती है। औलाद मोबाइल में डूबी हुई, नमाज से दूर, जुबान में बदतमीजी, गुस्सा, जिद, गलत दोस्त। माँ सोचती है मैंने क्या कमी छोड़ दी, मेरी दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही। तो यहीं से शुरू होता है कुरान का करिश्मा। कुरान सिर्फ पढ़ने की किताब नहीं, कुरान सिर्फ तिलावत के लिए नहीं है। कुरान जख्मों की दवा है, डर की ढाल है, औलाद की हिफाजत है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, ये किताब शिफा है, रहमत है और मोमिनों के लिए नूर है। लेकिन सवाल ये है, कौन सी सूरत, क्यों 41 बार, और औरत ही क्यों पढ़े? तो औरत की दुआ में ताकत क्यों? औरत की दुआ बिना शोर के होती है, बिना दिखावे के होती है, दिल से निकलती है। ख़ास तौर पर माँ की दुआ जो अल्लाह के अर्श को हिला देती है। इसलिए ये अमल औरत के लिए है, ख़ास तौर पर माँ, बीवी या वो औरत जो औलाद की फ़िक्र करती है। तो वो सूरत कौन सी है? अब ध्यान से सुनिए। ये कोई लंबी सूरत नहीं, लेकिन असर ऐसा कि शैतान घर से भाग जाए। वो सूरत है सूरतुल फलक। क्यों? क्योंकि इस सूरत में हर बुराई से पनाह मांगी गई है, हर नज़र, हर जादू, हर शर से हिफाजत है। मैं पनाह मांगता हूँ सुबह के रब की, यानी औलाद की ज़िंदगी में हर अंधेरे के बाद नूर की सुबह। तो सूरह फलक को मैं स्क्रीन पर लिख रही हूँ ताकि आप लोगों को पढ़ने में आसानी हो। तो 41 बार ही क्यों? अब ये सवाल बहुत लोग पूछते हैं, 11 क्यों नहीं, 21 क्यों नहीं, 41 ही क्यों? तो 41 एक रूहानी संख्या है। 40 के बाद इंसान का अमल मुकम्मल होता है। 41 पर अल्लाह की रहमत हरकत में आती है। इसलिए जब माँ 41 बार ये सूरत पढ़ती है तो अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देता है, इस औलाद की हिफाजत कर दो। तो अब पूरा अमल स्टेप बाय स्टेप मैं बता रही हूँ। वक्त फजर के बाद या ईशा के बाद वजू करके, घर में एकदम सुकून हो, मोबाइल बिल्कुल बंद हो, कोई भी शोर शराबा ना हो। तो अमल क्या करना है? 3 बार दरूद शरीफ पढ़ें, 41 बार सूरह फलक, औलाद का नाम लेकर दुआ करें। दुआ के अल्फाज ये होने चाहिए, या अल्लाह मेरी औलाद को हर बुरे रास्ते, हर बुरी नज़र, हर गलत दोस्त से अपनी हिफाजत में रख। तो एक बहन ने ये अमल सिर्फ 11 दिन किया। उनका बेटा गलत संगत में था, माँ से बदतमीजी, नमाज से दूर। 11वें दिन बेटा खुद आया और बोला, अम्मी दिल बेचैन रहता है, दुआ कर दो। तो यही है कुरान की ताकत। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। शक के साथ मत पढ़ो, गुस्से में मत पढ़ो, दिखावे के लिए मत पढ़ो, क्योंकि अमल नहीं, नीयत असर करती है। वो कितने दिन करना है? कम से कम 21 दिन, बेहतर 41 दिन, और अगर दिल चाहे तो आप रोज़ भी कर सकते हैं। अगर आज आपकी औलाद बिगड़ रही है, आपका दिल रातों को रोता है और कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो कुरान का दरवाज़ा आज भी खुला है। आज रात जब सब सो जाएं तो बस एक माँ उठे और 41 बार ये सूरत पढ़ ले। अल्लाह आपकी औलाद को आपकी दुआ की चादर में छुपा लेगा। अब यहाँ एक बहुत ज़रूरी बात सुनिए। कई माएँ कमेंट में लिखती हैं, मैंने पढ़ा लेकिन कुछ बदला नहीं, और यहीं पर शैतान दिमाग में फुसफुसाता है कि छोड़ दो, इसका कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन सच ये है, अल्लाह दुआ को 3 तरीके से कबूल करता है। जो माँ मांगती है वही दे देता है, किसी बड़ी मुसीबत से बचा लेता है,
یا اولاد کے نصیب میں وقت لکھ دیتا ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ جس دن آپ رو رہی تھی اسی دن اللہ آپ کی اولاد کے لیے کسی بہت بڑی برائی کو ہٹا چکا ہوتا ہے۔ تو اولاد اچانک بدل کیوں جاتی ہے؟ کبھی آپ نے نوٹس کیا ہے بچہ اچانک چپ ہو جاتا ہے، پرانے دوست چھوڑ دیتا ہے، اکیلے بیٹھنے لگتا ہے، ماں کی طرف دیکھنے لگتا ہے؟ یہ کوئی ڈپریشن نہیں، یہ دل کی صفائی کی شروعات ہوتی ہے۔ جب ماں 41 بار سورہ فلق پڑھتی ہے تو شیطانی وسوسے کم ہوتے ہیں، دل پر جمی جنگ اترنے لگتی ہے اور اولاد کے اندر خود بخود توبہ کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ کئی بچے اچانک کہتے ہیں کہ امی دل ٹھیک نہیں لگ رہا۔ یہ اللہ کی پکڑ ہے، سزا نہیں۔ اگر اولاد بہت زیادہ بگڑ چکی ہو تو اب یہ حصہ بہت زیادہ دھیان سے سننا ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ کو ایک دم دھیان سے اس سورہ فلق کو پڑھنی ہے۔ اگر آپ کی اولاد نشے کے قریب ہے، غلط رشتوں میں پھنسی ہے، زبان سے ہاتھ سے بے قابو ہے یا گھر سے بھاگنے کی بات کرتی ہے تو گھبرائیں مت، عمل وہی رہے گا، صورت وہی رہے گی، لیکن نیت بدلنی ہوگی۔ نیت کیسے کرے؟ پڑھنے سے پہلے دل میں کہے، یا اللہ میں اپنی اولاد کو تیرے حوالے کرتی ہوں، اب تو ہی اس کا ولی ہے۔ جب ماں اولاد کو اللہ کے حوالے کر دیتی ہے تب اللہ خود ذمہ داری لے لیتا ہے۔ اب دھیان سے سنیے، اگر یہ عمل قبول ہو رہا ہے تو یہ 7 نشانیاں ضرور دکھیں گی۔ گھر کا ماحول اچانک ہلکا لگنے لگے، بنا وجہ رونا کم ہو جائے، ڈراونے خواب بند ہو جائے، اولاد کا غصہ تھوڑا نرم پڑے، ماں کے دل میں عجیب سا سکون آئے، نماز یا دعا کی طرف جھکاؤ بنے، کوئی پرانی بڑی مصیبت ٹل جائے۔ تو یہ نشانیاں اکثر لوگ اگنور کر دیتے ہیں، لیکن یہ قبولیت کی پہلی دستک ہوتی ہے۔ تو کیا شوہر کے ہوتے ہوئے بھی ماں کا عمل اثر کرتا ہے؟ تو بہت ساری عورتیں پوچھتی ہیں میرے شوہر ساتھ نہیں دیتے تو کیا میری دعا چلے گی؟ تو جواب سنیے، اللہ رشتوں سے نہیں نیت سے دیکھتا ہے۔ اگر ایک ماں اکیلے بھی سچے دل سے پڑھ لے تو اس کی دعا 7 آسمان پار کر جاتی ہے۔ تو ایک ماں ہر رات پڑھتی ہے لیکن روتے روتے ایک دن تھک کر بولی، یا اللہ اگر تو میری دعا نہیں سنے گا تو میں کس کے در پر جاؤں گی؟ اسی رات اس نے خواب دیکھا، ایک روشنی اس کے گھر کو ڈھک رہی ہے۔ کچھ ہی دنوں میں اس کے بیٹے کی گرفتاری ٹل گئی۔ تو کب عمل روکنا ہے؟ عمل تب روکنا ہے جب دل میں شکر آنے لگے، ڈر کی جگہ بھروسہ بیٹھ جائے، اولاد کی حالت سنبھلنے لگے، اور پھر بھی اگر پڑھتی رہیں تو وہ عمل عبادت بن جاتا ہے۔ تو اب میں آپ سے کوئی وعدہ نہیں کروا رہی، بس اتنا کہہ رہی ہوں، آج رات موبائل سے پہلے قرآن اٹھائیے، شکایت سے پہلے 41 بار سورہ فلق پڑھیے، اور اولاد کو دنیا سے نہیں اللہ سے جوڑ دیجیے۔ بہت سی مائیں کہتی ہیں میری اولاد بگڑی نہیں، بس چپ چپ سی رہتی ہے، لیکن سچ یہ ہے آج کی اولاد مسکراتی ہے پر ٹوٹی ہوتی ہے، ہنستی ہے پر اکیلی ہوتی ہے، سب کے بیچ رہ کر بھی خود سے دور ہوتی ہے، اور ماں کو یہ درد سب سے آخر میں پتہ چلتا ہے۔ تو سورہ فلق صرف برائی سے نہیں، دل کی ٹوٹن سے بھی پناہ دیتی ہے۔ جب ماں 41 بار پڑھتی ہے تو اولاد کے دل پر جمی وہ درد سی اداسی دھیرے دھیرے پگھلنے لگتی ہے۔ تو اولاد کیوں ماں کی دعا سے ہی ٹھیک ہوتی ہے؟ آپ نے کبھی سوچا ہے؟ دعا سب کرتے ہیں، پھر ماں کی دعا ہی کیوں لگتی ہے؟ کیونکہ ماں نے اولاد کو درد میں جنم دیا، ماں نے اولاد کو بھوکے رہ کر پالا، ماں کی رگوں میں اولاد کی سانسیں دوڑتی ہے، اس لیے جب ماں کہتی ہے یا اللہ اسے بچا لے تو اللہ فرماتا ہے میں نے تیری گود میں اسے بھیجا ہے، تجھے روتا نہیں دیکھ سکتا۔ اگر اولاد آپ کی بات سننا بند کر دے تو بہت سی ماؤں کو رلا دے گا، بہت سی ماؤں کو یہ بات رلا دے گی۔ جب اولاد جواب دینا بند کر دے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہ کرے، ماں کی موجودگی سے چڑھنے لگے تو ماں سوچتی ہے میں ہار گئی۔ تو نہیں، یہیں سے عمل کی اصلی شروعات ہوتی ہے، کیونکہ جب انسان کے دروازے بند ہوتے ہیں تب اللہ کا دروازہ کھلتا ہے۔ 41 بار سورہ فلق ماں کو پھر سے اولاد کے دل تک پہنچا دیتی ہے۔ تو وہ گناہ جو ماں نہ جانے بنا کرتی ہے، ایک بہت نازک بات، کئی بار ماں غصے میں بد دعا دے دیتی ہے، تھک کر کہہ دیتی ہے جب مجھے
کیا دوسروں کے سامنے اولاد کی برائی کر دیتی ہے تو یہ باتیں دل سے نکلی ہو یا نہیں اولاد پر بوجھ بن جاتی ہے۔ اس عمل کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ماں کی دل کی صفائی، جب ماں پڑھتے پڑھتے روتی ہے تو بد دعا دعا میں بدل جاتی ہے، شکوہ صبر میں بدل جاتا ہے اور اللہ دونوں کو جوڑ دیتا ہے۔ تو 41 دن بعد ماں میں کیا بدلتا ہے؟ اب سنیے سب سے اندیکھی سچائی۔ 41 دن بعد پہلے اولاد نہیں بدلتی، ماں بدلتی ہے۔ آواز میں نرمی آتی ہے، چہرے پر سکون آتا ہے، غصہ کم ہو جاتا ہے، بھروسہ بڑھ جاتا ہے، اور جب ماں بدلتی ہے تو اولاد خود بخود بدلنے لگتی ہے۔ تو بہت سی عورتیں ڈر جاتی ہیں، میں پڑھتے وقت رونے لگتی ہوں، تو ڈریے مت، یہ رونا کمزوری نہیں، مایوسی نہیں، بلکہ دل کا ہلکا ہونا ہے۔ یہ وہ آنسو ہے جنہیں اللہ زمین پر گرنے سے پہلے قبول کر لیتا ہے۔ تو آج سے ہی اس وظیفے کو اسٹارٹ کر دو۔